बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की लाइव ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत के साथ मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और मेरे साथ हैं तसव्वुर जमान बाबर साहब। व्यूअर्स, कोरोना वायरस के हवाले से जो अपडेट आपके सामने पीटीवी न्यूज़ लेकर आता रहता है। अपडेट यह है कि अब 8,418 अफराद इससे मुतासिर हो गए हैं। पिछले 24 घंटे में 17 अफराद की अमवात हुई है, जहां अमवात हुए हैं, जो कि बहुत हाई रेट है। और डॉक्टर जफर मिर्जा साहब कह रहे थे कि ये पिछले 24 घंटों में सबसे ज़्यादा नंबर है। इससे पहले भी ये नंबर अचीव किया था, लेकिन ये इसकी एक मनफी पहलू आप कह लीजिए। मुस्बत पहलू ये है कि 1970 लोग जो हैं वो इससे सेहतयाब हुए हैं। हाईलाइट ये है आज की कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब से जो हमारे मुल्क के मुमताज़ उलमाए दीन हैं उनकी मुलाकात हुई है, और इससे कबल सदर मुमलिकत से भी मुलाकात हुई थी। नमाज तरावी, नमाज जुम्मा, क्योंकि रमज़ान की आमद है, बाजमात नमाज की अदायगी के हवाले से कुछ SOPs तय किए गए थे, उस पर मुकम्मल तावन की यकीन दहानी कराई गई है उलमाए दीन की जानिब से, और बहुत अहम भी है, वो भी हम आगे चल के उस पर बात करेंगे। और ये भी साथ में कहा गया है कि जो आने वाला जुम्मा है इंशाअल्लाह 24 अप्रैल को आएगा, उसको यौम दुआ, यौम तौबा और यौम रहम के तौर पर मनाया जाएगा। जो मदारस के तलबा हैं, जैसे हमने आपको लास्ट वीक बताया था कि टेली स्कूलिंग PTV ने वजारत तालीम के साथ शुरू की है, उन्हें भी घर बैठ के तालीम का देने का जो अहवाल है या जो तरीक़ेकार है वो तय किया जाएगा। इन हवालों से हम जरूर गुफ्तगू करेंगे। सिर्फ ये बताते चलें कि जो अमरीकी खाम तेल है आलमी मंडी में, इसकी कीमत में भी बहुत बड़ी गिरावट आई है तस्वर, और $11.3 का हो गया है। इसके साथ साथ आपने ये भी देखा है कि अमेरिका और यूरोप, जर्मनी, फ्रांस में भी लॉकडाउन के खिलाफ अब लोग सड़कों पर आ रहे हैं। यानी जो हम डे 1 से कह रहे थे कि हेल्थ और इकोनॉमी का चोली दामन का साथ है, ऐसा ही है, तो अब अमेरिका जैसा मुल्क, यूरोप, जर्मनी जो कि यूरोप का इंजन इकोनॉमी का पावर हाउस समझा जाता है, फ्रांस, वहां पर भी लोग बाहर आ गए हैं कि अब इस लॉकडाउन में नरमी लेकर आई जाए। पाकिस्तान में ये सिलसिला जारी है, लेकिन तस्वर यहाँ ये बात थोड़ा सा लम्हा फिक्री है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कहा है कि पहले हम कह रहे थे कि 25 अप्रैल तक हमारे जो इन्फेक्शन से मुतासर लोग हैं उनकी तादाद खुदा न खास्ता 50,000 हो जाएगी, वो तो नहीं हुई, लेकिन उन्होंने कहा 15 मई से 25 मई वो बड़े क्रूशल हैं कोरोना वायरस के फैलाव के हवाले से। जी हाँ, बिल्कुल। मैं बल्कि इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहूँगा। आज जफर मिर्जा साहब मीडिया टॉक कर रहे थे, और जैसे कि अनवर साहब ने भी ये बताया है कि 1/4 लोग सेहतयाब भी हो रहे हैं, यानी 4 लोग अगर मुतासिर हो रहे हैं तो एक शख्स उनमें सेहतयाब भी हो रहा है। फिर वो लोग के जो मुतासिर हुए हैं या जिनकी अमवात हुई हैं, उनके हवाले से उनका ये कहना था डॉक्टर जफर मिर्जा साहब का कि वो लोग हैं जो दीगर अमराज में मुब्तला रहे हैं, जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर था या जो ज़ईफ़ुल उम्र है। तो खास तौर पे हमें इस बात का भी ख्याल रखना होगा कि जो लोग बुजुर्ग हैं, बड़ी उम्र में हैं और किसी दूसरे मरज में मुब्तला है, उनका खास तौर पे ख्याल रखना होगा, क्योंकि रमज़ान मुबारक में हो सकता है कि हमारे बुजुर्ग बजिद हों कि उन्होंने मसाजिद में ही जाके इबादत का एहतमाम करना है, ये इबादत बजा लानी है, तो उनको थोड़ा सा इस हवाले से बताना होगा कि उलमाए कराम ये फरमा रहे हैं कि नहीं, आपको घर पर ही रुक के इबादत का एहतमाम करना चाहिए। और उन SOPs में जरूर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर इनायत हुसैन साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने का। स्टेट बैंक ने मुतअद्दिद इक़दाम उठाए हैं इन दिनों में। पिछले एक माह में 3 मरतबा आप लोगों ने जो इंटरेस्ट रेट है उसमें कमी लेकर आए हैं, और 13.25 से अब ये 9 हो गया है। 4.25 की आप लोगों ने कमी की है। एक तो मैं इसका आपसे जानना चाहूंगा, अब कुछ मैं सुन रहा था मुतालबात आ रहे हैं कि इसको 7% तक लाना चाहिए, आपकी इस हवाले से क्या राय है? और ये जो आप इतने बेसिस पॉइंट नीचे लेकर आए हैं इंटरेस्ट रेट का, इसका ओवरऑल इकोनॉमी पे, हमारी मार्केट पे क्या असरात मुरतब होंगे, और इन्फ्लेशन पे भी कमी आएगी, जो महंगाई है आम लोगों की जबान में, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अब एक इंडिपेंडेंटली काम करता है और आपकी एक मॉनेटरी पॉलिसी भी बनती, एक मॉनेटरी यूनिट है। जी डॉक्टर साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि हमारी एक इंडिपेंडेंट मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है जो ये पॉलिसी रेट जो है उसका फैसला करती है कि वो कहाँ पे होना चाहिए। और पिछली 3 मीटिंग्स में जो है वो इंटरेस्ट जो पॉलिसी रेट है उसको हम 425 बेसिस पॉइंट जो है वो नीचे लेके हैं, और उसकी बुनियादी जो है वो 2 वजूहात हैं। एक तो ये है कि जो इन्फ्लेशन की फिगर्स आ रही थी वो कम हो रही थी, और जो हमारी प्रोजेक्शंस भी थी वो भी यही बता रही थी कि आगे चल के इन्फ्लेशन जो है वो कम होने वाली है। दूसरी जो है वो जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, और स्पेशली अभी जो लास्ट मीटिंग में हमने देखा कि कोरोना वायरस की वजह से जो है वो जो इकॉनमी के हालात हैं वो मजीद खराब हो रहे थे, और उस वजह से हम पॉलिसी रेट को मजीद नीचे लेके हैं।
اس کا دیکھیں بنیادی فائدہ جو اس وقت جو ہے وہ ہوگا وہ ان بزنسز کو ہوگا جو بینکوں سے جنہوں نے سبسٹینشیل جو ہے وہ قرضے لیے ہوئے ہیں، کیونکہ قرضوں کے اوپر انہوں نے جو مارک اپ دینا ہے بینکوں کو، اس میں خاطر خواہ کمی آئی اور اس کے نتیجے میں ان کی جو فائنینشیل پوزیشن ہے جو آج کل کے حالات کی وجہ سے خراب ہو رہی ہوگی، اس کو جو ہے کچھ سہارا ملے گا۔ جی ڈاکٹر صاحب یہ بھی فرمائیے گا، آج علماء اکرام کی ملاقات ہوئی وزیر اعظم پاکستان سے، نواز صاحب نے جیسے بات کی ہے شرح سود میں کمی کے حوالے سے، کیا وہ وقت کتنا دور ہے یا قریب ہے؟ کیونکہ علماء اکرام نے اس حوالے سے تجاویز پیش کی ہیں کہ ہم اس معیشت کو یعنی اپنی معیشت کو، اور انشاءاللہ ریاست مدینہ کی تشکیل میں ایک بڑا اہم قدم ہوگا کہ ہم سود سے پاک کر پائیں، کیا اس حوالے سے بھی کوئی حکمت عملی کچھ تجاویز پر غور کیا جا رہا ہے آنے والے وقتوں میں کہ ہماری معیشت سود سے پاک ہو؟ جی بالکل، اس پہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور حکومت پاکستان دونوں مل کے جو ہے وہ اس پہ کام کر رہی ہیں، اور اس میں جو اسٹریٹجی کا جو تعین کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ جو ہمارا ایک کنونشنل بینکنگ سسٹم ہے اس کے متوازی طور پہ ایک ہم اسلامی بینکنگ سسٹم جو ہے اس کو اسٹیبلش کریں، اور آپ کو یہ جان کے خوشی ہوگی کہ اس میں خاصی سبسٹینشیل جو ہے اوور دی لاسٹ ایئر جو ہے وہ گروتھ ہوئی ہے، اور ابھی ہم جو ہے ایک فردر اسٹریٹجی پہ کام کر رہے ہیں کہ اس کو مزید کس طریقے سے ہم نے اس کی اور ترویج جو ہے وہ کس طرح سے کرنی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ظاہر بات ہے آپ نے کہا کہ اس سے اوور آل جو کرونا کی وجہ سے متاثر شدہ اکانومی ہے اس میں جو لیکوڈیٹی کرنچ ہے اس میں کمی واقعہ ہوگی اور لوگوں کو پیسہ میسر آئے گا اور لوگ اپنے ملازمین کو فارغ نہیں کریں گے۔ ایک اور سوال بڑا جو بہت زیادہ اٹھائے جا رہا ہے کہ عام آدمی کے نقطہ نظر سے کہ جو لوگوں نے گھروں کے لیے لون لیا ہے، گاڑیوں کے لیے جو لون لیا ہے، کار لون ہے یا ہاؤس لون، کیا ان کو ترجیح بنیادوں پہ یہ جو آپ لوگوں نے کمی لے کر آئے ہیں انٹرسٹ ریٹ میں ان کو زیادہ فائدہ پہنچایا جا سکتا ہے؟ ایسی کوئی پالیسی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی نظر میں؟ جی دیکھیں، یہ جو کنزیومر لونز ہیں وہ ہر کچھ عرصے کے بعد ری پرائز کیے جاتے ہیں، اچھا، مارکیٹ میں جو پالیسی ریٹ ہوتا ہے یا اس کی بیسس پہ، تو وہ ان سب کو اس کا فائدہ پہنچے گا۔ اور ایک خاص طور پہ میں جو ذکر کرنا چاہوں گا کہ ہماری ایک اور اسکیم ہے جس کے تحت ہم نے یہ اجازت دی ہے اس بات کی کہ جتنے بھی جو ہے وہ بورورز ہیں بینکنگ سسٹم کے، اگر ان کو کسی قسم کا کوئی لیکوڈیٹی کرنچ ہے یا وہ محسوس کرتے ہیں کہ اس آج کل کے حالات میں وہ قسط دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، تو وہ اپنے بینکس کو اپروچ کر سکتے ہیں کہ ان کا جو پرنسپل ہے اس کو جو ہے وہ ڈیفر کر دیا جائے 1 سال کے لیے۔ اچھا، اور اس میں کافی بڑی تعداد میں لوگوں نے جو ہے وہ اس کا فائدہ اٹھایا ہے، اور ابھی بڑی تعداد میں مزید بھی لوگ جو ہے وہ پائپ لائن میں ہیں جو اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ جو 10 اپریل تک کی فگر ہے وہ شیئر کر سکتا ہوں کہ تقریباً 80,000 سے زیادہ بورورز نے اس کا فائدہ اٹھایا ہے کہ انہوں نے اپنا جو اصل رقم تھی اس کو 1 سال کے لیے مزید ڈیفر کر دیا ہے۔ تو جو فرض کرے کہ کسی کی قسط تھی جو اس نے اپریل 2020 میں دینی تھی، اب وہ قسط جو ہے وہ اس نے اپریل 2021 میں جو ہے وہ دے گا۔ انٹرسٹ ریٹ یہ 9% دینا ہوگا ساتھ، لیکن دراصل جو اصل ہے وہ ڈیفر ہوا ہے، انٹرسٹ دینا ہے۔ جی، اس کی وہ مارک اپ کی جو سروسنگ ہے وہ ان کو کرنی پڑے گی، لیکن وہ عام طور پہ جو ہے وہ خاصا ایک چھوٹی اماؤنٹ ہوتی ہے۔ آج کل کے حالات میں جو اصل دشواری ہوتی ہے بزنسز کو بھی اور عام لوگوں کو بھی، وہ جیسے آپ نے بھی آگے فرمایا تھا، وہ لیکوڈیٹی کرنچ ہوتا ہے۔ تو وہ اس لیکوڈیٹی کرنچ کو جو ہے وہ ریلیو کرنے کے لیے ہم نے جو ہے وہ یہ اقدام اٹھایا، اور یہ خاصا سراہا گیا ہے۔ اور جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اس میں بڑی تعداد میں لوگ اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور اس میں زیادہ تعداد جو ہے وہ ایکچولی چھوٹے ان کی ہے، مائکرو فائنانس بورورز کی اور کنزیومر بورورز کی۔ بالکل جی ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا، ہمیشہ سے ہمیں زر مبادلہ کے ذخائر کی کمی کا سامنا رہتا ہے، جہاں کورونا وائرس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ برآمدات میں کمی ہوئی ہے، وہیں درآمدات میں بھی کمی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آپ نہیں سمجھتے کہ بہتر موقع ہے کہ ہم خود انحصاری کی پالیسی پہ عمل کرتے ہوئے وہ چیزیں جو پہلے درآمد کیا کرتے تھے اب ہم اس قابل ہو جائیں کہ ان کی جانب خود سے توجہ دیں؟ جی، اس میں تو بالکل کوئی شک نہیں ہے کہ یہ تو نہ صرف یہ کہ آج کل کے حالات میں بلکہ کوئی بھی حالات ہوں تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی ایکسپورٹس کو بڑھائیں اور اپنی درآمدات جو ہے اس کو جتنا کم کر سکتے ہیں اتنا کریں۔ اور لیکن ایک چیز جو میں ابھی بتانا چاہوں گا کہ اس کورونا کی وجہ سے وہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہماری جو ایکسپورٹس ہیں اس پہ کمی واقع ہوگی، اور اسی طرح یہ بھی تھوڑا سا ہمارا کنسرن ہے کہ جو ہماری ریمیٹنسز آتی ہیں باہر سے ان کی بھی مقدار میں کچھ کمی واقع ہو سکتی ہے، لیکن اس کو بڑی حد تک آف سیٹ کر دے گا جو ہماری درآمدات میں کمی ہوگی، امپورٹس میں کمی ہوگی۔ اسی طرح بہت سارے پاکستانی
जो बाहर ट्रैवल वगैरह करते थे वो अब ट्रैवल नहीं कर रहे, तो उससे भी जो है हमारा जो इम्पोर्ट बिल है वो कम होगा। और इन एडिशन टू दैट जो है ऑयल की प्राइसेस जो इतनी सब्सटेंशियली नीचे गिरी है, तो उसकी वजह से भी जो हमारे इम्पोर्ट बिल है बहुत बड़ी कमी वाक़या होगी। तो ओवरऑल बेसिस पे हमारा ख्याल है कि हमारा जो करंट अकाउंट है वो उसको कोई इतना बड़ा शॉक नहीं आएगा इन हालात की वजह। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएगा कि आपने कहा कि ज़ाहिर बात है 9% पे आप लाए हैं, और ये डायनामिक होता है, ये थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को समझाइएगा कि बहुत से लोगों को मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा, बहुत से आपने बिजनेस पर्सन से गुफ्तगू की, सियासी रहनुमाओं से गुफ्तगू, वो कहते हैं इसको 7% पे लेकर आ जाना चाहिए जिस तरह के हालात चल रहे हैं। और दूसरा एक सवाल ये कि जब इसको 13.25% रखा था तो पैसा अट्रैक्ट करने के लिए, इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करने के लिए रखा था, और कहते हैं बहुत सा हॉट मनी आया भी। इसको नीचे करने से आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कि जो हॉट मनी आया था वो अब उसका इंखला हो गया, चला गया है? जी देखिए, एक तो जो हॉट मनी है वो हॉट मनी काफी मर्तबा इसको डिस्कस भी किया जा चुका है, और इसको स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान बार बार जो है वो इसको एक्सप्लेन भी जो है वो कर चुका है कि किसी भी मुल्क की अगर आप बैलेंस ऑफ पेमेंट को उठा के देखेंगे तो वहाँ पे दो तरह के जो है वो फंड्स इनफ्लो होते हैं। जी। एक जिसको हम FDI कहते हैं, जो फिक्स्ड डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, जो प्रोजेक्ट्स में जाती है जी। और दूसरी वो इन्वेस्टमेंट है जो उनकी कैपिटल मार्केट में और मनी मार्केट में जो है वो इन्वेस्ट होती है। और ये दोनों तरह की इन्वेस्टमेंट्स आमतौर पे उस वक्त आती है जब जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है उसको कॉन्फिडेंस होता है उस मुल्क के ऊपर। तो अगर फर्ज करें कि एक मुल्क के ऊपर फॉरेन इन्वेस्टर्स को कॉन्फिडेंस नहीं है तो इंटरेस्ट रेट आप जितना चाहे बढ़ा लें, वो इन्वेस्टर जो है उस मुल्क का रुख नहीं करेंगे। और पाकिस्तान की तारीख में भी अगर आप देखें तो ये 13.25% जो है वो पहली मर्तबा नहीं है कि हमारा रेट जो है वो इतना हाई गया है। इससे पहले भी ऐसे एपिसोड्स हो चुके हैं जिसमें इंटरेस्ट रेट इससे भी कहीं ज्यादा था, लेकिन उसके बावजूद बाहर से फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स नहीं आई। तो इस दफा जब फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई है तो उसकी एक वजह इंटरेस्ट रेट भी हो सकता है, लेकिन उसकी दूसरी वजह ये भी थी कि जो बाहर की जो इन्वेस्टर्स हैं उनको पाकिस्तान की पॉलिसीज के ऊपर और पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर जो है कॉन्फिडेंस कम करने से इनखला हुआ है। जी वो बिल्कुल, वो देखिए क्योंकि जब इंटरेस्ट रेट कम होता है और उससे फर्क पड़ता है, लेकिन इस वक्त जो इनखला हुआ है उसकी बुनियादी वजह रेट नहीं है, बल्कि उसकी बुनियादी वजह जो है वो ये है कि जिसको हम कहते हैं फ्लाइट टू सेफ्टी। तो अगर आप देखिए तो ये जो इनखला है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हुआ, बल्कि जितनी भी इमर्जिंग मार्केट्स हैं और डेवलपिंग कंट्रीज हैं उन सबसे ये इनखला हुआ है। क्योंकि उस वक्त जो ये हेज फंड्स हैं और जो दूसरे इन्वेस्टर्स हैं उनकी कोशिश ये होती है कि वो ये पैसा वापस जो बड़े मुल्क हैं, डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं जहाँ पे सेफ्टी ज्यादा है वहाँ पे दे। 7% लाने का सोच रहे हैं, यानी अभी ये कबल अज वक्त है? जी देखिए, ये तो जैसे हमने बार बार ये ऐलान किया है कि हम कॉन्टिन्यूस बेसिस पे जो सिचुएशन है उसको मॉनिटर कर रहे हैं, और ये डिपेंड करेगा कि आगे चल के इन्फ्लेशन जो है उसका जो रास्ता है वो क्या है, कहाँ पे जो है वो स्टैंड करती है, और मुल्क की इकोनॉमी जो है वो किस तरह से जो है वो ये जो कोरोना वायरस से जो है उसको डील करती है। तो इन दोनों की बेसिस पे जो है वो फिर फैसला किया जाएगा कि जो ये पॉलिसी रेट है उसको कहाँ पे रखा जाना चाहिए। जी डॉक्टर साहब, ये भी फरमाइएगा, मुश्किल की इस घड़ी में जो सरमायाकार या सनतकार हैं जो अपने मुलाजमीन को तनख्वाहें भी दे रहे हैं, उनको बेदखल भी नहीं कर रहे अपने इदारों से, उनकी दाद रसी के लिए जैसे कि हुकूमत वक्त ने ये कहा है कि स्टेट बैंक उनको अर्जा कर्जे भी देगा, उनको फैसिलिटेट भी करेगा, थोड़ी उसकी तफसीलात से आगाह करेंगे आप हमारे नाजरीन को? जी बिल्कुल, उनके लिए हम एक स्पेशल स्कीम लेके हैं जिसके तहत जो है वो हम ने ये कहा है कि जितने भी बिजनेसेस जो अपने एम्प्लॉयज को जो है वो ले ऑफ नहीं करेंगे वो एक बड़े कम रेट से बैंकों से जो है वो कर्जे ले सकते हैं, और फिर स्टेट बैंक इस कर्जे को रीफाइनेंस कर देगा। तो ये जो कर्जे हैं अभी वो हमने 5% पे जो है उसका ऐलान किया है, और अगर फॉरवर्ड जो है वो टैक्स पेयर है तो उसको 1% और कम है, यानी वो 4% पे बैंकों से ये कर्जे ले सकेगा। और इनकी वापसी की जो वो टर्म्स है वो भी बहुत आसान है कि उसमें 6 महीने का पहले ग्रेस पीरियड। ये कर्जे दिए जा रहे हैं अप्रैल, मई और जून की तनख्वाहें और वेजेस देने के लिए, और उसके बाद 6 महीने का ग्रेस पीरियड है, और उसके बाद इसकी जो वापसी है वो 2 साल की आसान के साथ में। अच्छा, 2 साल की। और इसकी ये प्री रिक्विजिट शराइत क्या है, कुछ वो भी हमारे साथ शेयर करेंगे कि क्या शराइत है, कौन कौन लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं?
जी, इसके लिए कोई भी पाकिस्तान में बिजनेस जो है वो अप्लाई कर सकता है, और इसकी शर्त सिर्फ एक है कि वो ये अंडरटेकिंग देगा कि मैं अपने किसी भी एम्प्लॉय को या वर्कर को ले ऑफ नहीं करूँगा। अच्छा, ले ऑफ नहीं करूंगा। डॉलर रेट के हवाले से कुछ कहना चाहेंगे डॉक्टर नायब साहब? अब जाहिर बात है अमेरिका में भी काफी ज्यादा इसका नुकसान आया है, और आज तो अमेरिकी जो क्रूड ऑयल की कीमत भी 11.3 ऑल टाइम को 20-22 साल की नीचे वाली कीमत पर आ गई है। पाकिस्तान में डॉलर रेट की तो उड़ान ऊंची ही रहती है, पिछले दिनों तो नीचे आया था 3 रुपए कुछ पैसे। आप आने वाले दिनों में क्या देख रहे हैं डॉलर रेट? जी देखिए, जो एक्सचेंज है, जैसे कि हमने ये अब तो पब्लिकली अनाउंस कर चुके हैं कि ये अब मार्केट डिटरमिनेंट होगा, और अच्छा। मार्केट में जो सप्लाई है डिमांड है वही डिटरमिन करेगी कि एक्सचेंज रेट जो है वो डेप्रिशिएट होता है या एप्रिशिएट होता है। और आपने माजी में देखा है कि डेप्रिशिएट भी हुआ है और एप्रिशिएट भी हुआ है। ठीक है। और उसमें जो है जैसे मैंने आगे अर्ज किया कि वो डिपेंड करेगा कि डिमांड और सप्लाई जो है वो डोमेस्टिक कुछ इस पे कमेंट करना चाहेंगे? ये जो IMF की जानिब से जो है वो एक पाकिस्तान को 1 अरब 39 करोड़ डॉलर की जो एक कर्ज दिया गया है रियायत पे, ये अलहदा है जो कि ऑलरेडी जिस प्रोग्राम में हम चल रहे हैं फास्ट, उनका जो एक प्रोग्राम है उसके तहत फिर G20 ममालिक ने भी फैसला किया है कि 8 माह यानी दिसंबर 2020 तक रिलीफ दिया जाएगा ज़र असल और सूद पे। इससे कोई इस पे कमेंट करना चाहेंगे? हमारी इकोनॉमी पे क्या असरात अब बनते हुए देख रहे हैं? जी, यकीनन इससे हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो उसको बड़ी सपोर्ट मिलेगी। इससे हमारे रिजर्व्स में जो है वो इजाफा होगा। और अच्छा। हमारा ख्याल है कि इससे मार्केट में भी जो है वो कॉन्फिडेंस आएगा, क्योंकि आपने पीछे देखा होगा कि कुछ मार्केट भी जो है कुछ अनसर्टन थी, कुछ परेशान थी, क्योंकि ये कोरोना वायरस और ये जो एपिडेमिक है उसकी वजह से, जैसे आपने भी आगे फरमाया कि पाकिस्तान से आउटफ्लो भी हो रहा था जी। तो पाकिस्तान में जो इन्वेस्टर्स हैं वो भी कुछ परेशान थे। तो इससे मुझे ये उम्मीद है कि इन सबको भी कॉन्फिडेंस मिलेगा, और हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट को भी बड़ी सपोर्ट मिलेगी, और हमारे रिजर्व्स के जो लेवल्स हैं वो भी इससे बढ़ेंगे। चलिए, बहुत शुक्रिया डॉक्टर नायब साहब, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के तर्जुमान और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे, और स्टेट बैंक जो कि अब उसकी एक आजादाना हैसियत हो गई है, इस हवाले से बता रहे थे कि ये जो इंटरेस्ट रेट है 9% पे आया है, लेकिन चूंकि बहुत से लोग कह रहे हैं कि इसको हालात जिस तरफ जा रहे हैं 7% पर भी आ सकता है, कम हो सकता है। उस्मा कारदार साहब ने हमें ज्वाइन किया है, तर्जुमान पंजाब हुकूमत है, मेंबर सूबाई असम्बली है, पंजाब असम्बली में आप होती हैं। उस्मा साहबा स्काइप पर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी उस्मा साहब बताइएगा, जो पाकिस्तान में कोरोना वायरस की जो वारदातें हैं, हम तो यही कहेंगे, और जो इसकी पंजे से अपने गाड़ लिए 8000 से जायद केसेस हो गए हैं, और पंजाब में जाहिर सी बात है तो आबादी के लिहाज से बड़ा सूबा है और तादाद भी ज्यादा है, जो इससे मरीज इफेक्टेड है 3500 से ज्यादा है। तो मैं आपसे जानना चाहूंगा, बताइएगा आज कुछ शाह महमूद कुरैशी साहब मुल्तान के हवाले से कोई अदम इत्मीनान का इजहार कर रहे थे, जो वहां पर पंजाब का हेल्थ डिपार्टमेंट के इकदामात हैं, और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा ने कहा है वो जाएंगी देखेंगी। कुछ पंजाब निश्तर हॉस्पिटल के डॉक्टर्स भी बहुत ज्यादा इफेक्ट हो गए हैं, 25 से 30 बताया जा रहा है। तो एक ओवरऑल हमारे व्यूअर्स को बताएंगे इस वक्त क्या सिचुएशन है, कितने टेस्ट आप लोग कर पा रहे हैं, और किट्स कितनी आपके पास आ गई हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे इनवाइट किया। मैंने आज शाह महमूद साहब की वो अभी टॉक की थी, और उन्होंने अब इजहार, देखें पंजाब में तो चीफ मिनिस्टर गुलजार साहब के अंडर जो है बहुत दिन रात जो है वो कोरोना वायरस से नबज आजमा होने के लिए पूरी हुकूमत जो है वो इस वक्त कोशां है। जो निश्तर अस्पताल में हुआ उसकी इंक्वायरी जब करवाई गई थी तो वो ये पता चला था कि वहाँ पे एक किडनी के पेशेंट आए थे। अच्छा। और वो कोरोना वार्ड में नहीं आए थे, वो रेगुलर ओपीडी में आए थे, और उन्होंने फिर काफी सारी, असल में उनको कोरोना था लेकिन वो कोरोना वाली आइसोलेशन वार्ड में ना आए, ना वहाँ पे गए जहाँ पे प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट थी डॉक्टर्स के पास। आपको पता है पूरे हॉस्पिटल में तो नहीं होती है, तो उसकी वजह से वो जो डॉक्टर्स हैं उनमें वो वायरस जो है उन्होंने फिर वो कैरियर बन गए, और वो आगे से आगे वो गया, और वो हॉस्पिटल्स में थे डॉक्टर। जब वो वापस गए हॉस्पिटल में तो वहाँ फिर जब बाकी और लोगों से उनकी मुलाकात हुई तो फिर इस तरह से वो स्प्रेड का बायस बना। जहाँ तक टेस्टिंग किट्स का सवाल है, इस वक्त पंजाब में तकरीबन 50,000 टेस्टिंग किट्स जो हैं वो मौजूद हैं।
اور ہماری ڈیلی کیپیسٹی جو کہ شروع میں آپ کو پتہ ہے صرف 250-300 سے ہم شروع ہوئے تھے، اب الحمدللہ ہماری ڈیلی ٹیسٹنگ جو ہے وہ 3200 تک پہنچ چکی ہے، اور ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم اس کو 10,000 تک لے کے جائیں یومیہ۔ اور یہ جو ملتان میں انشاءاللہ تعالی جو پی پی ایز ہیں اور جو ٹیسٹنگ کٹس ہیں وہ میرے خیال میں آج شاہ محمود نے جو جس طرح سے آج اپنے بات کی تھی، تو میرے خیال میں وہ این ڈی ایم اے نے بھی ان کے بات کا فوراً نوٹس لیا اور پنجاب حکومت نے بھی لیا، اور ان کو وہ تمام اکوپمنٹ جو ہے وہ ارجنٹ بیسس پہ پہنچائی جا رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس تو ہمارے فرنٹ فٹ سولجرز ہیں، اور ہمیں ان کے ہر لحاظ سے اور ہر حالت میں ان کی حفاظت کا انتظام کرنا ہے۔ جی عظمیٰ صاحبہ، یہ چونکہ اس وقت جی عظمیٰ صاحبہ آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ پنجاب کے جن علاقوں کو کورونا وائرس کی وجہ سے سیل کیا گیا ہے کہ جہاں پہ کیسز زیادہ بڑی تعداد میں سامنے آ رہے تھے، اس حوالے سے تھوڑا سا آگاہ کیجیے گا کہ سیل کرنے کا دورانیہ کتنا ہوگا، کیونکہ اس کی وجہ سے جو عام سرگرمیاں ہیں یعنی امدادی سرگرمیاں یا پھر وہ لوگ جو صحت مند ہیں اور سودا سلف کے لیے باہر جانا چاہ رہے ہیں وہ خاصے متاثر ہو رہے ہیں، تھوڑا اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا۔ جی دیکھیں، یہاں پہ روز جو ہے اسکائی پہ 9 ڈویژنز ہیں پنجاب میں، تو ان کے ساتھ میٹنگ اسکائی پہ ہوتی ہے، اور اس میں ریڈ اور بلو زونز میں ڈیوائڈ کر دیے جاتے ہیں وہ علاقے جہاں پہ کیسز زیادہ پائے جاتے ہیں یا ان کا پتہ چلتا ہے، ان کو فوراً سیل کر دیا جاتا ہے۔ میں فار ایگزامپل آپ کی یہاں پہ جس طرح رائے ونڈ میں ہمارے جو اجتماع ہوا تھا، وہاں پہ پورے علاقے کو کارڈن آف کر کے سیل کر دیا گیا، کوارنٹین میں بدل دیا گیا۔ وہاں پہ پھر پرائرٹی پہ سب لوگ وہاں پہ رہنے والے تھے اس علاقے میں، ان سب کو فوڈ ریشنز پہنچائے گئے۔ اسی طرح یہاں پہ 2-3 علاقے ہمارے تھے، لاہور میں سنجیا کالونی تھی، وہاں پہ 39 کیسز آئے تھے، اور وہاں پہ بھی علاقہ فوراً سیل کر دیا گیا تھا، اور جب تک یہ کیسز جو ہیں پھر ان کی جو بھی ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں آئے ان لوگوں کے، ان کا بھی پھر ان کو ٹریک ڈاؤن کیا جاتا ہے، ان کو کوارنٹین کیا جاتا ہے۔ ہمارے اس وقت ہر ڈویژن میں ایک علیحدہ فیلڈ ہاسپٹل جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے، تقریباً 6 ڈویژنز میں تو یہ فیلڈ ہاسپٹلز ہمارے جو ہیں انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب لاہور میں بھی ہمارا جو ایکسپو میں جو 1000 بیڈ کا ہے، وہاں پہ بھی کوارنٹینا بھی ہے، وہاں پہ آئسولیشن وارڈز بھی ہیں، ٹیسٹنگ فیسلٹیز بھی ہیں۔ تو یہ ڈیلی بیسس پہ، اب چیف منسٹر بزدار صاحب جو ہیں وہ اب تو انہوں نے دورے، آج وہ ساہیوال گئے ہوئے تھے، اسی طرح سے وہ اب روز کسی نہ کسی ڈویژن میں ہیلی کاپٹر کے سے اوپر جائزہ بھی لیتے ہیں کس طرح سے ان کو عوام میں سوشل ڈسٹینسنگ جو ہے وہ کامیاب ہے۔ بتائیے گا، آپ نے عثمان بزدار صاحب کو تو بتایا، جی آپ چونکہ خود بھی ممبر صوبائی اسمبلی ہیں اور عوام سے آپ کا رابطہ رہتا ہوگا، ایک طرف وزیراعظم عمران خان نے احساس کیش ایمرجنسی پروگرام بھی شروع کیا ہے اور اب تک 45 لاکھ خاندانوں کو مل چکے ہیں اور اس میں 50 ارب کے قریب پیسے تقسیم ہو چکے ہیں۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ لوگ کتنا مانیٹر کر رہے ہیں، سپروائز کر رہے ہیں کہ یہ صحیح جو 17,000 کے قریب ملک بھر میں پوائنٹس بنائے گئے تھے وہاں پر مستحقین کو یہ پیسے مل رہے ہیں؟ اس کو چونکہ رمضان شریف کی بھی آمد ہے، اس پروسیس کو زیادہ ایکسپیڈائٹ کرنے کے لیے کوئی اپنا حصہ ڈال رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں، یہاں پنجاب میں 22 ارب 90 کروڑ تک کے ابھی تک امداد جو ہے وہ احساس پروگرام کے اندر ہو چکی ہے۔ 65 لاکھ فیملیز ہیں جن میں سے 15 لاکھ احساس پروگرام کے اندر ان کو پیسے دیے جا رہے ہیں، اور 25 لاکھ ایسی فیملیز ہیں جن کو 4,000 جو ہے پنجاب حکومت اپنے حصے میں سے ڈال رہی ہے، اور باقی احساس پروگرام میں فیڈرل حکومت جو ہے ہماری مدد کر رہی ہے۔ ہم لوگوں نے جو انتظام کیا ہے وہ سارا پی ڈی ایم اے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور ڈی سیز کے انڈر ہو رہا ہے، اور یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طرح سندھ میں کئی علاقوں میں بہت
وہاں پہ بالکل ایک قسم سے ہجوم ہو گیا خواتین کا. یہاں پہ بہت احتیاط کی جا رہی ہے اور کہیں سے آپ کو نہیں نظر ابھی تک آیا کہ کوئی بدنظمی ہو یا ان کا ڈسٹینس یا ان کا جو فاصلہ ہے وہ صحیح طریقے سے مینٹین نہ کیا گیا ہو. یہاں بہت اچھے طریقے سے اور کہیں ایسا نہیں آپ کو نظر آیا ہوگا کہ پیسے کم مل رہے ہوں کسی کو. تمام مستحقین کو جو پیسے ہیں وہ صحیح طریقے سے پہنچائے جا رہے ہیں اس وقت. اور جو ہمارا جو فوڈ ریشننگ کا جو سلسلہ ہے وہ بھی ایک بڑے کوآرڈینیٹڈ طریقے سے یہاں پہ ہو رہا ہے. تمام مخیر حضرات این جی اوز جو ہیں وہ رجسٹر کر رہے ہیں اپنے آپ کو پی ڈی ایم اے کے ساتھ اور ان کو علاقے بتائے جا رہے ہیں کہ جی ان علاقوں میں آپ نے جا کے دینا ہے, ان علاقوں میں حکومت آلریڈی دے چکی ہے تاکہ ڈپلیکیشن نہ ہو اور تاکہ تمام لوگ جو ہیں وہ جو مستحقین ہیں ان کو یہ پہنچے, راشن بھی پہنچے اور ان کی جو ہے کفالت کا انتظام. بہت شکریہ, بہت شکریہ. عثما کارزار صاحبہ ہم سے گفتگو کر رہی تھی, ممبر صوبائی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے اور ان سے پوچھ رہے تھے کہ جو پنجاب میں اس وقت امداد دی جا رہی ہے اس کے فگرز کیا ہیں اور جو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جو نشتر ہاسپٹل میں جتنے ڈاکٹر انفیکٹو ہے اس حوالے سے بھی بات کی. مفتی گلزار نعیمی صاحب معروف عالم دین ہے اور آج وزیراعظم پاکستان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی علماء دین کی آپ اس میں موجود تھے. اس سے قبل صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی صاحب کی ملاقات میں بھی آپ موجود تھے. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ نوازش, آپ نے وقت نکالا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کی ٹرانسمیشن کے لیے. مفتی صاحب بتائیے گا 20 رکعات پر اتفاق ہوا ہے نماز تراویح اور رمضان شریف میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے حوالے سے. آپ سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ عزیز ہم اور آپ لوگ مل کر یہ جو ایس او پیز ہیں جو طے کیے گئے ہیں کہ 50 سال سے زائد عمر شخص نہیں جائیں گے, بچے نہیں جائیں گے, مساجد جو ہیں وہ کارپیٹس اور جو دریاں ہیں وہ نہیں بچھائی جائیں گے, کلورین واٹر سے ان کو صاف کیا جائے گا فرشوں کو اور 6-6 فٹ کا فاصلہ رکھا جائے گا, گھر سے وضو کر کے آئیں گے, اپنے ساتھ کوئی جائے-نماز لے کر آنا چاہتا ہے تو وہ لا سکتا ہے. ان تمام شرائط پر انشاءاللہ عملداری ہو جائے گی مفتی صاحب؟ جی بالکل جی, جس اخلاص کے ساتھ جناب صدر محترم نے اور وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے اور خود وزیر اعظم پاکستان نے دلچسپی لی ہے تو ان کی شخصیات کی جو سنسیریٹی ہے وہ علماء کرام کے سامنے بالکل واضح ہو گئی ہے. بطور خاص آج کی میٹنگ میں جناب وزیر اعظم کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں بہت ہی کیٹیگریکلی لوگوں کے سامنے واضح ہو گیا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ اس کرونا کو کنٹرول کرنے میں جو ہے وہ کس طرح سنجیدگی سے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ علماء کرام نے بالکل سٹارٹ کر دیا ہے. آج بھی ہماری مساجد میں جو ہے وہ بالکل خالی فرش پر جو ہے وہ نمازیں ادا کی جا رہی ہیں, جو قالینز ہیں ان کو اٹھا دیا گیا ہے, اسی طرح جو ہے وہ دریاں جو ہے وہ ان کو اٹھا دیا گیا ہے. ایون کہ جو مسجد میں جو ابلوشن کے لیے پانی واش رومز یہ سارے کے سارے بند کر دیے گئے ہیں تاکہ جو ہے وہ پانی اگر ہوگا تو لوگ یہاں پہ آ کے وضو کریں گے, پانی نہ ہوگی نہیں ہوگا تو پھر ہم نے کچھ تھوڑا سا جو ہے نا وہ اس معاملے میں چونکہ بہت ہی جو ہے نا وہ کریٹیکل سچویشن ہے تو خود ذاتی طور پر ہم لوگوں نے بڑے اسٹرکٹ جو ہے وہ میجرز لیے ہیں. اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان ایس او پیز کے ساتھ جو ہے وہ جب عمل کیا جائے گا تو یقیناً علماء کرام جو ہے وہ اس کا بینیفٹ علماء کو ملے گا, حکومت کو ملے گا, اور حکومت کی جو آرزو ہے کہ اس کرونا کے ساتھ لڑتے ہوئے ہمیں جو ہے وہ شکست نہیں کھانی چاہیے بلکہ کرونا کو شکست دینی چاہیے تو وہ انشاءاللہ تعالی 6 فٹ کا جو فاصلہ ہے مفتی صاحب وہ بھی برقرار رکھا جائے گا. 6 فٹ کا فاصلہ بڑا ضروری ہے. اب تو یہ WHO جو عالمی ادارہ صحت ہے ان کی گائیڈ لائن کے مطابق 6 فٹ کا فاصلہ ہو, مارکنگ بنی ہوئی ہو کہ نمازی نے کہاں کہاں کھڑا ہونا ہے اور جو بچے ہیں ان کو آنے سے روکا جائے, باہر فٹ پاتھ یا سڑک پہ نماز کی ادائیگی نہ ہو. ان تمام چیزوں کو بھی دیکھا جائے گا. جی اس حوالے سے جو ہماری صدر پاکستان کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی تو اس میں یہ طے ہوا تھا کہ 6 فٹ کا فاصلہ جو ہے وہ رکھا جائے گا, لیکن جب ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی انسٹرکشنز آئیں تو ان میں 3 فٹ کا فاصلہ تھا. تو آج جو ہے وفاقی وزیر برائے مذہبی امور نے یہ کہا کہ 3 فٹ کا فاصلہ جو ہے وہ برقرار رکھا جائے گا. تو انشاءاللہ تعالی آلریڈی ہم
جو ہے وہ 6 فٹ کے فاصلے پر جو ہے وہ کام کر رہے ہیں اور نمازیوں کو کھڑا کر رہے ہیں. تو آج کی جو میٹنگ ہے اس میں یہ طے پایا ہے کہ 3 فٹ کا فاصلہ جو ہے وہ رکھا جائے گا. اور اس کے ساتھ جو ہے یعنی علماء تشیع بھی بڑے خوش ہوئے اور دیگر جو ہے وہ مکاتب فکر کے علماء جو ہے وہ بہت زیادہ خوش ہوئے ہیں کہ اب مزید جو ہے وہ اس حوالے سے ایک آسانی جو ہے وہ پیدا ہو گئی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے بھی SOPs ہیں ان پر مکمل طور پر عمل کیا جائے گا. کسی کو الاؤ نہیں ہوگا کہ وہ اگر مسجد میں جو ہے وہ جگہ نہیں بنتی تو باہر جا کر جو ہے وہ نماز ادا کرے گا. بچوں کو بالکل کسی طور پر بھی جو ہے وہ ہم الاؤ نہیں کر رہے ہیں. اسی طرح بزرگوں کی خدمت میں گزارش کر رہے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کر جو ہے وہ نماز ادا کریں. تو ہمارے اداروں میں اور ہماری مساجد میں جو ہے اب نوجوان ہی آ رہے ہیں اور وہ لوگ آ رہے ہیں کہ جو ہمارے ان SOPs پر جو ہے وہ پورا اترتے ہیں. جی مفتی صاحب یہ فرمائیے گا ان احتیاطی تدابیر پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ یہ کورونا وائرس ہمیشہ کے لیے یہاں سے بلکہ پوری دنیا سے دور ہو جائے. لیکن اگر خدا نہ خواستہ کیسز بڑھتے ہیں کیونکہ آنے والے دن بہت اہم ہیں تو کیا اس حوالے سے کیونکہ آپ ممبر رسول پہ تشریف فرما ہے علماء کرام جو بہتر انداز میں گائیڈنس اور ذہن سازی آپ کر سکتے ہیں کہ اگر ان کیسز کے بڑھنے کی صورت میں حدود و قیود کو بڑھا دیا جائے تو اس حوالے سے ہمارے نمازی ہمارے عوام اس حوالے سے تیار ہوں اور اس حوالے سے ان کو کہیں ان کی کوئی دلچسپی نہ ہو؟ یہ تقریباً جو ہے وہ بالکل ان SOPs پر لوگ عمل کر رہے ہیں. آج وزیر اعظم پاکستان نے جو ہے وہ بہت ہی اہم بات کی اور درد دل بیان کیا علماء کرام کے سامنے. انہوں نے کہا کہ مجھے دنیا سے پریشر تھا کہ آپ مسجدوں کو مکمل طور پر جو ہے وہ بند کر دیں. تمام اسلامی ممالک میں مساجد جو ہے وہ بند کر دی گئی تھی. اس پریشر کے باوجود میں نے یہ سمجھا کہ یہ ملک جو ہے وہ اللہ کے نام پر رسول کے نام پر اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا تھا. میرا ضمیر اور میرا ایمان نہیں مان رہا تھا کہ ہم جو ہے وہ اس کو مکمل طور پر لاک ڈاؤن کریں. ہم نے محدود کر دیا لیکن مساجد کو مکمل جو ہے وہ نہیں کرنے کا حکم دیا. تو اب جو ہے علماء کرام کا یہ فرض بنتا ہے کہ ان SOPs پر عمل کرائیں. یہ نہ ہو کہ رمضان المبارک کے بعد جو ہے وہ صورتحال یہ ہو جائے کہ پہلے زائرین اور تبلیغی جماعت مورد الزام تھی, اس کے بعد پھر حکومت جو ہے وہ مورد الزام ہو جائے گی کہ حکومت نے خود جو ہے وہ کرونا پھیلانے کے لیے علماء کرام کو اجازت دی. تو علماء کے ساتھ جو ہے وہ بات کرتے ہوئے جناب وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ آپ میری بھی عزت کا خیال رکھیں اور آپ اپنی عزت کا بھی خیال رکھیں. اگر ایسا نہ ہوا تو ہم سب جو ہے وہ بدنام ہوں گے. تو علماء کرام نے بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ یہ کہا کہ انشاءاللہ تعالی ان SOPs پر مکمل طور پر عمل کیا جائے گا. مفتی صاحب SOP کی آپ نے بات کی, اس کے لیے میکنزم کیا ہوگا؟ جو مقامی انتظامیہ ہے وہ اس بات کو یقینی بنائے گی کہ جو خاص طور پہ معیار رکھا گیا ہے اس پہ پورا اترے ہر نمازی, یا پھر جو مقامی مساجد کی کمیٹیاں ہیں کیا جوائنٹ وینچر ہوگا, مل کے یہ کیا جائے گا, یہ ذمہ داری علماء کرام کی ہے؟ جی یہ دیکھیں علماء کرام اور جو کمیٹیاں ہیں ان کی ذمہ داری ہے. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ ہمارے لیے آسان تھا کہ انتظامی طور پر ہم پولیس کو انوالو کر کے یہ SOPs پر عمل کرواتے, لیکن میں اس کو جو ہے مناسب نہیں سمجھتا تھا. اور ہم آزاد ملک کے لوگ ہیں, آزاد طور پر جو ہے ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ ذمہ داری قبول کرے اور علماء ذمہ داری قبول کریں, مساجد کمیٹیاں ذمہ داری قبول کریں. اس وجہ سے ہم مکمل طور پر علماء پر اور مسجد کمیٹیوں کے اوپر جو ہے وہ چھوڑ رہے ہیں. ہم اس میں ایڈمنسٹریشن کو اور انتظامیہ کو بالکل جو ہے وہ انوالو نہیں کرنا چاہتے. ہاں اگر آپ لوگوں نے ان SOPs پر عمل نہ کیا تو مجبوراً جو ہے پھر ہمیں انتظامیہ کو انوالو کرنا پڑے گا. مفتی صاحب ابھی جمعہ گزرا ہے, بڑا مبارک دن ہے ہمارے لیے. اب میں دیکھ رہا تھا بہت سی تصاویر ہیں, وہ 3-3 فٹ اور 6-6 فٹ کا فاصلہ نہیں برقرار رکھا گیا اور مساجد میں نماز جمعہ ادا کی گئی. اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ جو مساجد میں یہ جو پرنسپلز طے ہوئے ہیں ان پہ عمل نہیں ہوتا تو آپ لوگ خود اس میں اپنا حصہ ڈالیں گے, خود اس پہ پریشر بنایا جائے گا کہ جی آپ جو SOPs ہیں ان کو فالو کریں, کیونکہ ایسی بہت سی مثالیں ہیں جس میں نہیں فالو کیا گیا SOPs کو. جن مساجد میں فالو نہیں کیا گیا اس میں آپ کو کروں کہ عوام الناس کا جو پریشر تھا وہ بلا وجہ جو ہے وہ ان مسائل کے لیے, دیکھیں عوام الناس میں اویئرنیس جو ہے وہ ابھی تک ہم یا پیدا نہیں کر سکے یا اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. عوام الناس کی وجہ سے یہ جو بالکل بد انتظامی ہوئی ہے یہ عوام الناس کی طرف سے ہوئی ہے اور انشاءاللہ تعالی اب یہ امپروو ہوگی انشاءاللہ تعالی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ رمضان المبارک میں اور آنے والے جمعات میں آپ دیکھیں گے کہ یہ بد انتظامی جو ہے وہ نہیں ہوگی.
होगी इंशाल्लाह। चलिए इंशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला जो जिस मकासद के लिए आप लोग आज मिले, अल्लाह ताला से हम ये दुआ गो हैं कि उन पे आप भी पूरा हो सकें। जो रमजान का महीना है वो बरकतों वाला महीना है, वो हमारे लिए रहमतों की एक दूसरे तौर की पे जो इमदाद है उस हवाले से भी थोड़ा सा मुफ्ती साहब, मुफ्ती साहब आप हैं हमारे साथ? जी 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 मैं मुफ्ती साहब थोड़ी सी रहनुमाई फरमाइएगा। रमजान मुबारक हम जब रोजा रखते हैं तो गुरबा की भूख का भी हमें एहसास होता है, बल्कि उससे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने ये एहसास हमें दिला दिया है। लॉकडाउन है, बहुत से ऐसे मुस्तहिकीन हैं जिनको ग़िज़ा की ज़रूरत है, आम रोज़मर्रा की जो ज़रूरियात हैं, उस सिलसिले में हमें अपनी खिदमात पेश करनी चाहिए। हाँ, उन एहतियाती तदाबीर को मरुज़ खातिर रखते हुए, हुकूमत का हाथ बटाते हुए, इस हवाले से भी रहनुमाई फरमाइएगा कि ये कितना एक अहम और मौसर ज़रिया अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा का। जी बिल्कुल बिल्कुल, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा का जो है वो बहुत बड़ा जरिया है। और आज की गुफ्तगू में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो है वो कहा कि हम गो के टैक्स देने में जो है वो बहुत लेजी हैं, लेकिन जो जनरेसिटी करने में, सखावत करने में हम जो है दुनिया के तीसरे चौथे मुल्क में हैं। और उलमाए कराम की वसातत से जनाब वज़ीर आज़म ने कहा कि आप जो है वो इस चीज़ को भी प्रमोट करें कि जो गुरबा व मसाकीन हैं उनकी जो ज़रूरियात ज़िंदगी का जो है वो ख्याल रखा जाना चाहिए, और लोग जो है वो उनको उन तक पहुँच कर, जो असल जो मुस्तहिकीन हैं उन तक पहुँच कर जो है वो यानी अपने सदकात जो है वो दें, ताकि रमज़ानुल मुबारक में वो आसानी से रोज़े जो है वो अपने तकाज़ों के मुताबिक रख सकें। इस पर उलमाए कराम ने कहा कि जनाब वज़ीर आज़म हम बिल्कुल तैयार हैं, आप हमें जो गाइडलाइन देंगे इंशाअल्लाह ताला हम उस पर अमल भी करेंगे, और अपनी मसाजिद में खुतबों के जरिए से और पर्सनल जो ताल्लुकात हैं उनके जरिए से इंशाअल्लाह ताला हम गुरबा व मसाकीन की इमदाद जो है वो करवाएंगे, और इंशाअल्लाह ताला हम इस पर पूरा अमल करेंगे। बहुत अच्छी, आखिरी में आपने बात की कि जो खुतबात होते हैं उसमें आप लोग इन तमाम चीजों का अहाता करेंगे, और सहर और अफ्तार का भी बंदोबस्त नहीं किया जाएगा, ये भी तय हुआ है मसाजिद में मुफ्ती साहब? जी जी, सहर और अफ्तार का इज्तिमाई जो सहर और अफ्तार होती है, नहीं देखिए, उस पर जो है वो वजीर आजम पाकिस्तान के साथ मीटिंग से पहले सदर मोहतरम की जो मीटिंग थी उसमें हम लोगों ने तय किया था कि इज्तिमाई अफ्तारियां जो है वो नहीं होंगी। उसकी वजह फिर बहुत सारे मसाइल जो है वो पैदा होते हैं। इस वजह से उलमाए कराम ने कहा कि इस दफा मसाजिद में और दीगर जगहों पर भी इवन उलमाए कराम ने इस बात पर जो है वो यानी मुतफिका फैसला किया है कि इज्तिमाई अफ्तारियों से अवॉइड किया जाएगा, और वो लोग जो मुस्तहिकीन हैं इंडिविजुअली जाकर जो है वो उनको सामान के हवाले से क्या फैसला हुए मुफ्ती साहब? इत्तिकाफ पे भी बैठते हैं ना लोग, 10 दिन का इत्तिकाफ होता है जी, उसके हवाले से उसमें हमारे उलमाए कराम ने ये कहा कि 1 या 2 आदमी, ताकि ये फर्ज किफाया यानी सुन्नत अल किफाया है, तो इसको चूंकि जो है ना वो करना है, तो 1 या 2 आदमी एक सोशल डिस्टेंस के उसूल के मुताबिक अगर वो बैठना चाहें तो बैठ सकते हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत इलाके में से 1 या 2 अफराद 2 अफराद बैठ सकते हैं। बहुत अच्छी बात है कि इत्तिफाक राय हो गया है, और चूंकि बिल्कुल सही कहा कि पाकिस्तान जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नारे के साथ हमने हासिल किया है, और 27वीं रमजान को ही पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया था, तो बाबरकत महीना है, जाहिर सी बात है पूरी दुनिया में ऐसा मुल्क है जो कि मजहब इस्लाम के नाम पे हासिल किया है। डॉक्टर मुमताज अली खान साहब हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ से आपका ताल्लुक है और इन्फेक्शियस डिजीजेस के माहिर है। इनसे हम जानेंगे कि आज जो डॉक्टर जफर मिर्जा साहब कह रहे थे कि 65% हो गई है मुकामी ट्रांसमिशन, यानी कि अब कोरोना वायरस का जो फैलाव है वो बाहर से नहीं अंदर ही ज्यादा ह्यूमन फैल रहा है। डॉक्टर मुमताज अली खान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर साहब बताइएगा, 17 अमवात हुई हैं पिछले 24 घंटे में, बहुत ज्यादा फिगर बताई जा रही है, और बहुत ज्यादा फिगर है जी, बहुत ज्यादा फिगर हो गई है, तो कुछ हमारे व्यूअर्स को बताइएगा इसको कितना संजीदगी से लेना है, कितना सोशल डिस्टेंसिंग को हमें बरकरार रखना है, क्योंकि बहुत से लोगों को मैं देख रहा हूं कि वो अपनी जो मामूलात जिंदगी है, वॉक करना, बाजारों में जाना, उसको तर्क नहीं कर रहे, कितना आम है? नहीं कर रहे हैं सर। जी यही सबसे दुनिया है कि जितनी ये दुनिया ने गलतियां की हैं, बड़े बड़े डेवलप्ड कंट्रीज में ये गलतियां हुई हैं और उन्होंने भुगता है, और अभी तक अगर अल्लाह ने हमें बचाया है तो वो अगर हमारी ये इस तरह की बिहेवियर रहे और इस तरह हम इसको लेते रहे कि नॉर्मल हालात की तरह देते हैं। बाकी मैं तो ये भी सुनने में आ रहा है, मुझे सोशल मीडिया भी देख रहा हूँ कि लोग कह रहे हैं कि ये एवं लगे हुए हैं, कुछ भी नहीं है बीमारी, ये बस जस्ट, तो ये जो बिहेवियर है ना, दिस इज टू डेंजरस। और दैट्स द रीजन अब देखिए पिछले अभी हमारे पास टोटल पिछले 24 घंटे में 625, आप कह सकते हैं कोई 650 तक न्यू केसेस आए हैं, और 16-17 डेथ्स हुई हैं। यार कितने सेंसिटिव डेथ्स हैं हमारे 16-17, और ये तो वो हुई है जो हमें डायग्नोज मिले हैं। अच्छा, इसके अलावा जो डेथ्स हो रही है कम्युनिटी में, और उनकी तो डायग्नोसिस ही नहीं हो रही।
ٹھیک ہے, یہ بتائیے گا, آپ نے بتایا کہ ظاہر بات ہے اس بیہیویئر کو بہت سیریس طرح لینا چاہیے. 17 ڈیتھس ہوئی ہیں اور میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ ظاہر سی بات ہے کہ لوکل ٹرانسمیشن اس میں بڑھ رہی ہے, تو دوائی تو اب کوئی آج سچ ہے نہیں. یہ جو اینٹی باڈی ٹیسٹ کی بات ہوتی ہے, پلازما ٹریٹمنٹ کی بات ہوتی ہے, کچھ اس حوالے سے بتائیں گے اس پہ کچھ؟ اور آج امریکن ریسرچ بھی آئی ہے کہ جب موسم گرما اگر گرمی کی شدت بڑھے گی تو اس سے یہ وائرس غیر مؤثر ہو جائے گا. 3 کوشچن آپ نے کی ہے اینٹی باڈی ٹیسٹ کی, اس پہ بھی ابھی کام ہو رہا ہے. یہ بھی ابھی فائنل نہیں ہے کہ اس کی امیونٹی ہماری باڈی میں بڑھ رہی ہے یا نہیں بڑھتی. اس بارے میں آج ہی WHO کا میں دیکھ رہا تھا, ان کی جو سینئر سائنٹسٹ ہے وہ یہی بتا رہی تھی کہ ابھی تک ہمیں ایویڈنس نہیں ملا کہ اس کی امیونٹی ڈیولپ ہوتی ہے باڈی میں کہ نہیں, اور اینٹی باڈی ٹیسٹ جو ہے وہ کتنا کارآمد ہے اس پہ بھی باتیں چل رہی ہیں. دوسری بات, ان کی جو میڈیکیشن ہے یا جو پلازما تھراپی ہے اس پہ بھی ابھی کام ہو رہا ہے. مینس کوئی فائنل ٹریٹمنٹ اس وقت تک ہمارے پاس ایویڈنس بیس نہیں ہے, نہ FDA اپروڈ. اور چوتھی جو بات آپ نے کی ہے وہ گرمی کی شدت سے, جی موسم گرما اگر آتا ہے, موسم گرما کے, تو اس پہ کوئی زیادہ وہ نہیں ہے, ایویڈنس اس کی بھی نہیں ہے. کیونکہ اگر میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دوں کہ جو مرض ہوئی ہے جو 2012 سے گلف کنٹریز میں چل رہا ہے, گلف کنٹریز میں گرمی ہے اس وقت بھی, اور وہ وہاں پہ ہے, وہ بھی اسی وائرس کا کزن ہے. اور اس وقت یہی وائرس پوری دنیا میں گرم کنٹریز میں بھی پھیل رہا ہے. تو ہمیں یہ خوش فہمی میں رہنا کہ پہلے مئی میں یا جون میں یہ ختم ہو جائے گا, تب تک ہم شہر گھومتے پھرتے رہیں, جو لوگ مرتے ہیں مرنے دیں. اس طرح نہیں کرنا چاہیے, ہمیں ابھی سے اس کی ٹرانسمیشن کو روکنا ہوگا. ڈاکٹر صاحب, وائرل ڈیزیز کے حوالے سے آپ خاصا جانتے ہیں, علم رکھتے ہیں, یہ فرمائیے گا اس کا ڈکلائن, کیونکہ اب منتظر اس بات کے ہیں کہ کب یہ ختم ہوگا, کم ہونا کب شروع ہوگا. ہم نے چائنا کی مثال دیکھی, وہ ایک صوبے تک, ایک شہر تک, ووہان یا ہوبے تک محدود تھا, اس کو محدود کیا گیا, زوال پذیر ہوا. پاکستان کی صورتحال ڈفرنٹ ہے یا دیگر ممالک کی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر احتیاطی تدابیر پر مؤثر انداز میں عمل درآمد کیا گیا تو کتنا عرصہ لگے گا اس کو ختم کرنے میں؟ سر, احتیاطی تدابیر اس کی صرف اور صرف ایک ہی ہے, وہ ہے لاک ڈاؤن. صحیح. اور اگر ہم لاک ڈاؤن کو ایڈریس کریں تو 2 ہفتے اس وائرس کی ایج ہے ٹوٹل. لیکن ہمارا لاک ڈاؤن تو کافی اچھا ہو گیا نا جی. لاک ڈاؤن کو آپ نے کہا 2 ہفتے کی ایج ہے, تو ہمارا تو آپ دیکھیں چائنا نے کیسے کنٹرول کیا, انہوں نے کمپلیٹ لاک ڈاؤن کر دیا تھا ووہان میں. لیکن وہ فیزیبل نہیں ہے نا ڈاکٹر ممتاز صاحب. پاکستان میں وہ کہتے ہیں کہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن چائنا والا تو پوری دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا نا, اس ماڈل کو اپنایا نہیں جا سکتا نا. یہی وجہ ہے نا کہ اگر ہم گورنمنٹ نہیں کرتی, چلو گورنمنٹ نے کچھ لوگوں کے الاؤ کیا, لیکن سب لوگ اس کو نارمل لے رہے ہیں. خود ساختہ اگر 50% لوگ بھی پاکستان میں لاک ڈاؤن کو ایڈریس کریں اور اس کی پابندی کریں تو میرے خیال میں ہم 2 سے 3 ہفتے میں ڈکلائن کی طرف چلے جائیں گے. تو وزیر اعظم صاحب کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ 15 مئی سے 25 مئی کا جو پیریڈ ہے وہ بھی بڑا کرٹیکل, اور آپ سے قبل مفتی صاحب ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے, نماز تراویح اور نماز جمعہ تو باجماعت اب ادا کی جائے گی, اس پہ فاصلہ بھی رکھا جائے گا. آپ کہہ رہے ہیں لاک ڈاؤن حالات, اصل میں ہم لوگوں کا پہ تو اپنا ایٹیچیوڈ ہے نا جی. ہم تو کہتے ہیں کہ جو چیزیں طے ایک دفعہ ہو گئی ہیں, موروثی حالات سے اس کو ترک کر کے اسی چیز پہ کاربند رہتے ہیں نا. یہ بھی تو ایک ایشو ہے, اس کو بھی تو ایڈریس کرنا ہے. میں آج ایک وہ پڑھ رہا تھا, باقی مفتی صاحب بیٹھے ہوئے, میں ان کے سامنے کچھ بول نہیں سکتا. اور نہیں, آپ بول سکتے ہیں, وہ ٹیلی فون لائن پر تھے. بالکل ٹھیک ہے, آپ ڈاکٹر ہیں, آپ تو ہر کسی کے سامنے بولا کریں. ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 تراویح مسجد میں پڑھی ہے, باقی ساری انہوں نے گھر پہ پڑھی ہے. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, اگر ہم اپنے سیفٹی کے لیے, اپنی کمیونٹی کی سیفٹی کے لیے اگر گھر پہ تراویح پڑھیں تو میرے خیال میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب ایک تاثر یہ بھی ملا ہے پاکستانیوں کو کہ جو ضعیف العمر افراد ہیں یا پھر جن کا مدافعتی نظام کمزور ہے, یہ ان کو متاثر کرتا ہے. جو توانا ہے, جو جوان ہے یا جو کھلاڑی ہیں وہ اس سے متاثر نہیں ہو رہے, تو وہ اس کی پرواہ نہیں کر رہے. تھوڑا ان کو بھی سمجھائیے کہ کیا. سر وہ بھی ہو رہے ہیں, وہ بھی افیکٹ ہو رہا ہے. اگر وہ خود نہیں ہو رہے, فار ایگزامپل میں ایک جوان بندہ ہوں, میں اگر افیکٹ نہیں ہو رہا لیکن میں اپنے والدین کی طرف سے لے کے جا سکتا ہوں اس کو نا. ٹھیک ہے, اور آج ڈیٹا بھی شیئر کیا ہے ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب نے. انہوں نے کہا 83% جو ڈیتھ ہوئی ہیں ان کو یا افیکٹ ہوئے ہیں پہلے سے کوئی بیماری تھی, 74%, 74% مرد ہیں. ہر گھر میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ولنریبل ہیں, ہر گھر میں, ہمارے ہر محلے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ولنریبل ہیں. میں بازار میں جاتا ہوں, پارک میں جاتا ہوں, دوستوں کے پاس جاتا ہوں, تو میں یہی وائرس لے کے ان کو گفٹ کر لیتا ہوں نا. جی جی جی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ یہ چلتے چلتے یہ جیسے اب ہم یہاں پر پروگرام کریں, گھر جائیں تو ایک ریسرچ آئی ہے, کپڑوں, بالوں یا جسم پہ زیادہ دیر نہیں ٹھہرتا, یا اس کے لیے کیا احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے؟ احتیاطی تدابیر یہی ہے کہ جب بھی آپ باہر سے گھر ہو کے جائیں, جو آپ نے جوتے پہنے ہیں یہ آپ نے باہر اتارنے ہیں,
और इसको ब्लीच से डिसइंफेक्ट करना है। आपने पहुंचते ही है हाथ को हैंड सैनिटाइज करना है सैनिटाइजर से, और अंदर जाके डायरेक्ट वॉशरूम में जाके अगर शावर ले ले तो ज्यादा बेहतर है, न हुआ तो कम से कम मुंह हाथ पर के बाद ये सारा धोएं और कपड़े चेंज कर दें। चलें, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मुमताज अली खान साहब हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। व्यूअर्स, उन्होंने आपको टिप्स दी कि जो भी घर से बाहर जाए वो जूते बाहर जो है वो उतार ले, उसको ब्लीच कर ले, डेटॉल से पानी में मिला के डिसइंफेक्ट अपने आप को कर दे, ताकि जो वल्नरेबल लोग हैं उन तक ये बीमारी ना जाए। अनवर साहब, मैंने कई अफराद को ये कहते सुना है कि भाई हमारा क्या बिगाड़ेगा ये वायरस, लेकिन आपके घर में बच्चे भी मौजूद हैं, बुजुर्ग भी मौजूद है, और खुदा ना खास्ता कोई शख्स जो बज़ाहिर आपको तंदुरुस्त मालूम पड़ता है, लेकिन हो सकता है कि वो आपसे मुतासिर हो, उसका मुदाफ़ती निज़ाम इतना मजबूत और है। यही सोच बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म कीर्ति बोरिस जॉनसन आईसीयू पहुंच गए थे कि क्या बिगाड़ेगा। चले, अनवर साहब और तसव्वुर ज़मान बाबर को इजाज़त दीजिए। न्यूज़ ब्रेक होगी, उसके बाद ट्रांसमिशन जारी रहेगी, हमारे साथ रहिएगा।